दो कैटेगरीज मैं देखता हूँ लोगों की। एक तो वो कैटेगरी है जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता, दोज हु डोंट केयर। वो कहते हैं कि ये क्या गुनाह है, मतलब ठीक है लाइफ चल रही है, चिल है, और वो देखते हैं और वो उससे लुत्फ अंदोज होते हैं मतलब अपने मुताबिक, और उनको आदत है इस चीज़ की और उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो इसको कोई गुनाह भी नहीं समझ रहे ऐसा। अल्लाह माफ़ करे, इस हद तक जो है वो शायद शैतान ने इस तरह से डिसीव किया हुआ है। दूसरी कैटेगरी है जिनको पता है ये चीज़ गलत है, उनको शऊर है, लेकिन वो हेल्पलेस। अब कहते हैं वो कि हम हेल्पलेस हैं, यानी हम निकलना चाहते हैं इस चीज़ से, लेकिन हम जो है ना वो हेल्पलेस हो चुके हैं। तो शेख दोनों कैटेगरीज को अगर एड्रेस किया जाए, सख्त वईद, वो जो समझते हैं कि ये कुछ भी नहीं है, ये कौन सा गुनाह है, बस देख रहे हैं ना, तो एक तो वो कैटेगरी। दूसरा ये जो ये समझते हैं कि ये इसमें हमारा कंट्रोल नहीं है, हम हेल्पलेस हैं। मैं तो शेख देखें साइकोलॉजी की नज़र से भी देखूं, मैं तो नहीं इसको मानता कि कंट्रोल नहीं है, इसको तो बल्कि बाकायदा हम नेगेटिव एक बिहेवियर का नाम देते हैं, लर्नड हेल्पलेसनेस, कि आपने खुद हेल्पलेसनेस लर्न कर ली हुई है, क्रिएट कर ली, और शैतान ने भी मजीद आपका वो विल पावर तोड़ी हुई है। तो मैं चाहूँगा शेख आपके इंशाल्लाह जो है वो व्यूज़ के ये दोनों को नसीहत भी हो, एक इंशाल्लाह पहले ग्रुप को भी दूसरे। देखें, जहाँ तक आप पहले ग्रुप की बात करते हैं, जो कहते हैं कि दे डोंट केयर, और ये जो रवैया है कि वो कहते हैं कोई गुनाह शुनाह नहीं, ऐसी बात नहीं। हम देखते हैं कि माशरे के अंदर जो भयानक, बल्कि भयानक तरीन जो नताइज निकलते हैं वो इस माशरे के, इस ग्रुप के अंदर निकलते हैं। हमने देखा नहीं, आए रोज जो खबरें आती हैं, और उन खबरों में ये पिछले चंद माह या साल डेढ़ साल कबल इस्लामाबाद के अंदर एक वाक़या हुआ था, और नूर नामी गालिबन कोई खातून थी, और उसको जो उसका कत्ल हुआ। देखें, ये वही क्लास थी जो कहते दे डोंट केयर, और उसके नतीजे में हुआ। और इस तरह के रोज वाकयात होते रहते हैं। रिपोर्ट कितने होते हैं वो जाहिर है कम रिपोर्ट होते हैं, ये क्योंकि ये क्लास वो है जो रिपोर्ट होने नहीं देते, लेकिन इनके अंदर ये बहुत सारे इस तरह के भयानक जो हैं वो नताइज निकलते रहते हैं। लिहाजा वो केयर करें चाहे ना करें, जो चीज़ इंसानियत के खिलाफ है, जो फितरत के खिलाफ है, इस्लाम दीन फितरत है, ये सिर्फ इस्लाम के खिलाफ चीज़ें नहीं होती, ये फितरत के खिलाफ होती हैं। ये मुमकिन नहीं है कि कोई चीज़ आप फितरत के खिलाफ करें और फितरत अपना इंतकाम न ले। फितरत फिर इंतकाम लेती है और उसका कोई ना कोई भयानक नतीजा निकलता है। इसलिए जो शख्स कहता है कि मैं केयर नहीं करता, वो केयर करे चाहे ना करे, वो अपना मुस्तकबिल गोया अपनी मंजिल खोटी कर रहा है। वो जब उसका नतीजा निकलेगा तो वो यकीनन भयानक होगा और कभी भी उसका अच्छा नतीजा नहीं हो सकता। रह गया दूसरा ग्रुप जो कहता है कि हमसे ये यानी खत्म नहीं हो सकता और हम इससे निकल नहीं सकते, हेल्पलेस। जी, आपने कहा कि साइकोलॉजी कहती है कि ये उन्होंने खुद क्रिएट किया है, ऐसी कोई बात होती नहीं है बंदा हेल्पलेस हो जाए। मैं ये समझता हूँ कि वो छोड़ना चाहते नहीं है, छोड़ना चाहते नहीं है। जो छोड़ना चाहता है ना, ये तो कुरान का हुक्म है, नुवल्लिही मा तवल्ला। जो किसी तरफ जाना चाहता है हम उसकी पूरी मदद करते हैं। वलैसा लिल इंसान इल्ला मा सा। और देखें, मंजिल मकसूद पे पहुंचना तो हमारे जिम्मे रखा ही नहीं गया। किसी भी चीज में मंजिल मकसूद पे पहुंचना हमारे जिम्मे नहीं रखा गया। मंजिल मकसूद पे पहुंचाना अल्लाह का काम है, हमारे जिम्मे है ही सिर्फ कोशिश करना। लिहाजा अगर आप कोशिश करेंगे तो इसका मतलब है आपने मंजिल पा ली। सही, अगर आपने कोशिश कर ली तो आपने गोया मंजिल पा ली। आप बज़ाहिर आप मंजिल पे पहुंचे चाहे नहीं पहुंचे, आप अल्लाह के यहाँ आप मंजिल पे पहुंचने वालों की तरह हो जाएंगे अगर आप उस तरफ कदम तो उठाएं, आप निकलें। लेकिन लिहाजा ये जो लोग कहते हैं कि हम हेल्पलेस हैं, ये दरअसल छोड़ना नहीं चाहते। और जो छोड़ना नहीं चाहते, देखें ना, आप किसी को कहते हैं नमाज पढ़ें, वो कहते हैं दुआ किया करें। तो खाना खाने के लिए तो हमने किसी को कभी नहीं कहा कि दुआ किया करें कि मैं खाना यानी कभी हमने किसी को कहा कि दुआ किया करें कि मैं खाना खा लूं। बुराई छोड़ने के लिए हम दूसरों को कहते हैं कि यार दुआ किया करें, दुआ करें मैं छोड़ दूं। बड़ी गहरी बात है। तो ये कभी ऐसा नहीं होता। आप जो कुछ आप करना चाहते हैं आप कर चुके होते हैं और कर रहे होते हैं। लिहाजा जो शख्स इसमें पड़ा हुआ है वो इसको छोड़ना नहीं चाहता, तो बहाना वो ये बनाता है। हेल्पलेसनेस जो ये बात करता है, ये दरअसल बहाना है कि मैं ये कर नहीं सकता। असल में वो करना चाहता नहीं है। कर नहीं सकता इन मानों में नहीं है कि उसके अंदर कोई विल पावर नहीं है या वो कर नहीं सकता। अल्लाह ताला ने उसके अंदर ये जज्बा नहीं रखा, अल्लाह ताला ने उसके अंदर ये सलाहियत नहीं रखी, ये मतलब नहीं है। वो ख्वाहिश के एतबार से नहीं निकल सकता उसमें से। सही सही।
وہ جو اپنی وہ ہیلپلیسنس کی بات کر رہا ہے، ڈیولپ کر لی، وہ ڈیولپ کر لی ہے، وہ اپنی خواہش کے اعتبار سے اس میں سے نکلنا چاہتا نہیں ہے، لہٰذا وہ کہتا ہے میں نہیں نکل سکتا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے عاشق مزاج لوگ کہتے ہیں میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا. ٹھیک ہے، وہ کہتے تھے میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، حالانکہ ہزار کیا آپ کو لاکھوں کیس ملیں گے جو عشق بھی کرتے ہیں اور پھر چھوڑ بھی دیتے ہیں اور سب کچھ ہو جاتا ہے، اور وہی لوگ جو کہہ رہے ہوتے ہیں ہم میں نہیں چھوڑ سکتا وہ چھوڑ جاتے ہیں. تو یہ صرف اور صرف ایک کہنے کی بات ہے، اپنی ڈیزائر کو، اپنی خواہش کو ایک حقیقت بنا کے بتانے کی بات ہے، اس کے علاوہ اس میں کچھ نہیں ہے. شیخ بڑی آپ نے ویسے کی اسٹریٹ بات ہے، سخت بھی لگ سکتی ہے لوگوں کو، لیکن بہت ٹو دا پوائنٹ آپ نے نا مسئلہ وہ ہائی لائٹ کر دیا. کیونکہ میرے سامنے بھی جب کیسز آتے ہیں، بھائی لوگ ڈسکس کرتے ہیں، تو واقعی ہی ایسا ہی ہے. میں دیکھتا ہوں باقاعدہ کہ ایک تو ان کی ول پاور مری ہوتی ہے، اور وہ یا تو اپنے آپ کو کوئی سزا دے رہے ہوتے ہیں کسی چیز کی، جیسے کوئی حادثہ ہوا ہوتا ہے ان کی زندگی میں، تو وہ اس کو نا بہانہ بنا کے، ایکسکیوز بنا کے کہ نہیں ہماری تو زندگی ویسے ہی ختم ہے، ویسے ہی تباہ ہے، تو بس وہ اپنے آپ کو نا پنش کر رہے ہوتے ہیں ایک گناہ میں جا کے. یا کوئی کچھ لوگ غصے میں کر رہے ہوتے ہیں کہ انہیں کسی بات کا غصہ ہے، یا کسی کے حالات خراب ہیں تو وہ اس طرف جا رہے ہیں کہ چلو اب ہم یہاں سے تھوڑا ریلیو ہو. تو میں دیکھتا ہوں کہ واقعی انہوں نے نا ایکسکیوزز کریٹ کیے ہوتے ہیں، زیادہ یہی نظر آ رہا ہوتا ہے. اور 100% بات ہے، میں اپنے بھائیوں کو بھی کہوں گا کہ واقعی آپ نے کہا نا کہ جو نکلنا چاہتا ہے وہ ضرور. شیخ دیکھیں، میں ایک مثال اکثر دیتا ہوں کہ اگر آپ کو ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہائر کرے اور وہ آپ کو 3 لاکھ سیلری، لیٹ سے 5 لاکھ سیلری آفر کرے اور کہے یہ چیز چھوڑ دو، تمہاری جاب تو ہے لیکن یہ چیز تم نے چھوڑ دینی، آپ فوراً چھوڑیں گے، آپ چھوڑیں گے کیونکہ آپ کو پتا ہے میں چھوڑ سکتا ہوں. آپ کنٹرول کر لیں گے، آپ کہیں گے یار پیسے آ رہے ہیں آن دیو، بس یہی چیز چھوڑنی ہے نا، آپ چھوڑ دیں گے. کچھ نہ کچھ کریں گے، آپ دوستوں کو لائیں گے، یار میرے پہ نظر رکھو، کچھ نہ کچھ آپ کریٹ کریں گے اور آپ چھوڑ دیں گے. تو آئی تھنک شیخ یہ موٹیویشن کی کمی ہے، آپ نے بالکل جو ہے وہ صحیح کہا. شیخ دیکھو جو چھوڑنا چاہے پھر اس کے بعد وہ ذرائع ڈھونڈے نا میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں. بالکل. تو جب وہ کہتا ہے کہ میں چھوڑ نہیں سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس نے خواہش یہ ڈیولپ کر لی ہوئی کہ میں نے نہیں چھوڑنا. جب وہ کہہ لے گا کہ میں نے چھوڑنا ہے تو پھر وہ دوسرے سے بات کرے گا، بھائی سے بات کرے گا، والد سے بات کرے گا، اپنے دوست سے بات کرے گا، کوئی نہ کوئی اس میں سے کوئی نہ کوئی نتیجہ نکل آئے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو کوئی نہ کوئی راستہ دے دے گا جس کے ذریعے سے وہ چھوڑ دے گا. یعنی چاہے وہ منہ سے کہی جائے میں نے چھوڑنا ہے مجھ سے نہیں چھوٹ رہا، لیکن ڈیپ ڈاؤن آئی تھنک اس کے اندر بیٹھا ہوا ہے کہ نہیں میں نے کوئی ایکسکیوز بنا کے یہ کام اللہ معاف کرے جو ہے نا وہ کرنا. سادہ سی بات ہے، جس نے گناہ چھوڑنا ہے نا، قرآن نے ایک بڑا شاندار اصول دے دیا، ان الحسنات یذہبن السیئات. جس نے گناہ چھوڑنے ہیں نا وہ نیکیاں کرنا شروع کر دے. نیکیاں خود گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں. اب ایک شخص کا بیہیویئر یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نہیں چھوڑ سکتا. اگر وہ نہیں چھوڑ سکتا تو اس نے کوشش کیا کی ہے، کتنی اس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کے دعائیں کی ہیں کہ یا اللہ یہ میں چھوڑنا چاہتا ہوں، مجھے چھوڑوا دے. کتنی اس نے نمازیں پڑھی، کتنے اس نے نوافل پڑھے ہیں، کتنے اس نے قرآن پڑھا ہے، کتنا وہ بد نظری سے بچنے کی کوشش کی ہے، کتنا اس نے کیا ہے کہ اس کے بعد وہ کہے کہ میں چھوڑ نہیں سکتا. اس نے اگر ایک بھی نیکی کی ہو، یہ ممکن نہیں ہے. دیکھیں 2 چیزیں ہیں، ایک ہے نیکی اور پھر نیکی کا رویہ، دوسری چیز ہے برائی اور برائی کا رویہ. نیکی کی طرف چڑھائی ہے، برائی کی طرف اترائی ہے. برائی میں بہت جلدی آپ چلے جاتے ہیں، نیکی میں اپنے آپ کو بڑا باندھ کے لے جانا پڑتا ہے، بڑا زور لگتا ہے. عقبہ بھی کہا ہے قرآن نے، عقبہ بالکل عقبہ بھی ہے. تو لہٰذا اپنے نفس کو پورا باندھ کے اوپر چڑھانا پڑتا ہے. اور اگر وہ کوئی نیکی کی طرف آتا ہے تو یہ ممکن ہی نہیں کہ اس کی طبیعت کے اوپر، اس کے دل کے اوپر، اس کے دماغ کے اوپر اس کے اچھے اثرات نہ ہوں، یہ ممکن ہی نہیں. بالکل صحیح. دوسری طرف اترائی ہے. اچھا ظاہر ہے جو اترائی ہے یہ بیک وقت چڑھائی اور اترائی نہیں ہو سکتی. یہ بیک وقت نہیں ہو سکتی. صحیح. جب چڑھائی ہو رہی ہوتی ہے تو اترائی کے اندر فرق پڑ رہا ہوتا ہے، آپ دوسری طرف جا رہے ہوتے ہیں، اپوزٹ ڈائمینشن میں آپ جا رہے ہوتے ہیں. صحیح. اور اگر آپ جا رہے ہوں اترائی کی طرف تو پھر آپ کی وہ جو چڑھائی ہے وہ اترائی میں بدل رہی ہے اور آپ اپوزٹ ڈائمینشن میں جا رہے ہیں. صحیح. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیکی اور بدی دونوں برابر ایک جگہ ایک وقت میں نہیں ہو رہے ہوتے. جب نیکی ہو رہی ہوتی ہے
تو آپ بدی سے دور جا رہے ہوتے بالکل ہیں. ڈسٹینس کریٹ ہو رہا ہے. تو وہ اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ ہمت کریں. تو وہ چھوڑنے والی بات سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ہو نہیں سکتا نا, یہ ہو نہیں سکتا. وہ کہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں لیکن وہ چھوڑ نہیں سکتا. نیکی کرے گا تو وہ خود بخود اللہ تعالیٰ اس کے لیے وسائل پیدا کر دے گا, ایسے ذرائع پیدا کر دے گا کہ وہ نیکیاں اس کی برائیوں کو ختم کر. شیخ سورہ عنکبوت کی بھی آیت ہے نا کہ جو ہماری راہ میں جہاد کرے گا تو اس کے ساتھ اللہ کی مدد ضرور آئے گی. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں کوشش کرے. دیکھیں کوشش کرنا ہمارے ذمہ ہے, جیسے ہم نے پہلے بات کی, اور باقی